معزز سامعین، میرے پیارے دوستو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج پہلی مرتبہ آپ کے اس مرکز حقہ میں ختم بخاری شریف کے موقع کی مناسبت سے یہ ایک دین کی نسبت سے ملاقات ہے. میں حضرت اقدس مولانا معین الدین بھٹو صاحب کا، ان کی پوری ٹیم کا، تمام انتظامیہ کا تہ دل سے مشکور اور ممنون ہوں کہ مجھے مجھ سے ناچیز کو بابرکت مجلس میں ختم بخاری شریف کی موقع پر یاد کیا. دعا گو ہے اللہ پاک کے حضور کہ اللہ پاک ہمارا آنا، جمع ہونا اور اپنے وقت کو صرف کرنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اللہ پاک اضافہ فرمائے اور ہمارے حاضری کو اللہ پاک قبول و منظور فرمائے. ویسے عموماً تو یہ ہوتا ہے کہ میں چونکہ سفر سے آیا ہوں تو ایک ہی دفعہ میری حاضری ہو جائے، جتنے بھی آپ کی فرمائشیں ہیں، چونکہ مولانا صاحب کا حکم ہے تو اس لیے ان کا حکم ہے کہ آپ نے ابھی صرف ایک کلام پڑھنا ہے، باقی کچھ کلام میرے پاس ہیں شان مدارس پر، شان صحابہ پر، وہ انشاءاللہ دوسری نشست میں انشاءاللہ سناؤں گا. بہرحال آئیے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کوئی بھی لب خاموش نہ رہے. بڑے عرصے بعد آپ سے میری یہ ملاقات ہے تو آئیے اللہ کا ذکر بلند کرتے ہیں. پیارے دوستو، 2014 کو ایک کلام میں نے پڑھا اپنے البم محمد آگئے میں، اور کلام کا عنوان ہے حسبی ربی جل اللہ. سب نے سنا ماشاءاللہ، کس کس نے سنا رہا تھا ماشاءاللہ. حدیث بھی نعمت کے طور پر یہ بات کرتا ہوں، اس کلام کو اللہ نے اتنی مقبولیت سے نوازا کہ ہر طبقے کے لوگوں نے پڑھا اور پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا گیا، سنا گیا یہ کلام. جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں، جہاں جہاں، اگرچہ اردو بولنے والے بھی نہ ہو لیکن جو انگلش سمجھتے ہیں، ان حضرات نے بھی اس کلام کو بہت پسند کیا. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ سے بڑے عرصے بعد ملاقات ہے تو اسی کلام کے ساتھ آپ سے ملاقات ہو جائے. آئیے اللہ کا ذکر بلند کرتے ہیں، کوئی بھی لفظ خاموش نہ رہے، محبت سے پڑھیے گا. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. پورا مجمع پڑے، سہن میں گونج ہو جائے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. حسبی ربی جل اللہ قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میرے آقا سبحان اللہ، تیرے صدقے میرے آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ. ہاں تیرے صدقے میں آتا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ. حسبی ربی اور ذرا ہمت کرے، حسبی ربی ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. سنت نبی کو جہل گیا، آقا سے اس نے کہا، سنت نبی کو جہل گیا،
صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزے کا تذکرہ ہے. معجزہ تو مصطفیٰ کیا ہے؟ سمت نبی کو چہل گیا, آقا سے اس نے یہ کہا, جل ہو نبی فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مجھے سے پتھر بولا لا. میرے آقا کا فرمان سن کے پتھر کلمہ پڑھتے ہیں پتھر. میرے آقا کے محبوب ترین امتی ہے, کیا ہی اچھا ہو میں کہوں لا الہ الا اللہ, سارے ہزار کہیں شہادت کی انگلی کو ضرور بلند کریں گے. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا, مجھے سے پتھر بولا اللہ. ربی جل اللہ فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ, تیرے صدقے میرا کا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. پڑھیے حسبی ربی ہاں فی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. وہ جھٹ جائے حبشی ہے, سبحان اللہ. سیدنا بلال کا دیوانہ دونوں ہاتھ اٹھائے گئے سبحان اللہ. اے وہ جھک جائے حبشی ہے, سرور دی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر آشیش آنکھوں کا وہ تارا ہے. آسانی سے نہیں پہنچی. صحابہ کرام نے کون کون سی قربانیاں دی, قابل آئیں گے بیان کریں گے. میں تو ناطق ہوں, ناطق شیر کی صورت میں پیغام دے رہا ہوں. اے وہ جو بلال حبشی ہے, سرفرازی کا پیارا ہے, دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا ظلم ہوئے کتنے اس پر سینے پر رکھا پتھر, لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. تو پورا مجمع پڑے حسبی ربی قلبی غیر اللہ, نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ, تیرے صدقے میرا کا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بول
قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا جب قرآن پڑھا سن سے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ پڑھے حسبی ربی ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی جب اس جہان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد نہیں ہوئی تھی تو انسان کے حالات کیا تھے, کس طرح اپنی زندگی گزار رہے تھے, اور میرے آقا کے آنے کے بعد کیا ہوا کیا ہوا لکھتے ہیں. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے, رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے, رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. میرے آقا کی آمد ہوئی بت خانے ہیں بت خانے ہیں بت خانے ہیں جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ارے بت خانے ہیں گھر آئے میرے نبی ہیں. جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ سارا مجمع پڑے حسبی ربی ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے سجدے میرا تھا سارے جہاں کو دین ملا کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ پڑھے لا الہ الا اللہ میرے خدا میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی دعائیں کون کون جانا چاہتا ہے آپ مل کے دعا مانگنی ہے, نہ جانے کون سے لمحے میں دعا قبول ہو اور مدینے کے نصیب ہو. میرے خدا مدینہ بس کی گھڑی کے لیے
مجھے دکھا دے مدینہ بس رکی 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 بڑی گلی مناجات بال جانا ہے یا ہی اچھا ہو یہاں سے پکارو دل سے الگ سے پکارو اللہ دل کے حال کو خوب جانتا ہے ذرا مل کے جو مناجات کی صورت ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے عاشقاں مصطفیٰ مانگے میرے خدا میرے پڑھیے میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے مجھے دکھا رسول پاک سے جا جائے سبا یہ کہتے دا رسول پاک سے جا جائے سبا یہ کہے اندھیر ٹک نہیں سکتے کہ ایسا نور ہے یہ پورے پاکستان میں بچپن سے دیکھ رہا ہوں ایک جنگ تو میں دیکھ رہا ہوں نا کہ نور ہے بشر ہے نور ہے بشر ہے یہ لڑائی تو ہم دیکھتے رہتے نا آئیے آج آؤ سچے اور سچے نور کی بات کرتا ہوں کس نور کو ماننا چاہیے کس نور کا تمام کرنا چاہیے لکھتے ہیں شاید اللہ اکبر اندھیرے ٹکے نہیں سکتے کہ ایسا نور ہے یہ اندھیرے ٹکے نہیں سکتے کہ ایسا نور ہے یہ اندھیرے کلام پڑھو گئے میرا شری
ہے مدینہ پہنچ کے روزے کی نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، جس کو نسبت نہیں اس کی بخشش نہیں۔ خوب نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خوب نام محمد ہے اے مومنوں، جس پہ نقصان بھی رب کو گوارا نہیں۔ خود خدا نے نبی سے یہ فرما دیا، جو تمہارا نہیں وہ زندگی کی شام ہو جائے۔ الہی چاہے سارا سر میرا نیلام ہو جائے، مگر آقا کے در پہ زندگی کی شام ہو جائے۔ جنون عشق احمد، جنون عشق احمد، جنون عشق احمد، اس طرح تجھ دل میں ہو پیدا، نبی کے چاہنے والوں میں میرا نام ہو جائے۔ نبی کے چاہنے والوں میں تیرا، نبی کے چاہنے والوں میں سب کا نام ہو جائے، نبی کے چاہنے والوں میں میرا نام ہو جائے۔ یہ آرزو ہے مدینہ پہنچ کے روزے کی، لگا دوسری نشین پڑھوں گا انشاءاللہ، جزاک اللہ، محفل کنٹینیو ہے انشاءاللہ۔